إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو سورۃ الروم کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، کہ اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہ بات ہے کہ اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے جوڑے بنائے. لتسکنوا الیہا، تاکہ تم اپنی ان جوڑوں سے سکون حاصل کر سکو. وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور اس نے تمہارے دلوں میں ایک دوسرے کے تعلق سے محبت اور ہمدردی ڈال دی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اس میں یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں. سورۃ الروم کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میاں بیوی کے رشتے کی عظمت بتائی ہے، اور بتایا ہے کہ میاں بیوی کا یہ رشتہ، جسے رشتہ زوجیت کہا جاتا ہے، یہ اللہ کی قدرت کی بہت بڑی نشانیوں میں سے ہے. اور دوسری بات یہ بتائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رشتے میں زندگی کا چین رکھا ہے، زندگی کا سکون رکھا ہے، زندگی کی راحت رکھی ہے، زندگی کا اطمینان رکھا ہے. اور تیسری بات یہ بتائی کہ اللہ کی قدرت کی نشانی دیکھو کہ کل تک یہ ایک لڑکا لڑکی جو ایک دوسرے سے اجنبی تھے، جیسے ہی رشتے زوجیت میں منسلک ہوتے ہیں، دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے تعلق سے کیسی محبت، کیسا پیار، کیسی اپنائیت، کیسی ہمدردی اور کیسی غمخواری. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اللہ نے کہا کہ غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں، جتنا غور و فکر کریں گے اس رشتے میں، اللہ کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں نکلیں گی، نشانیوں کے بڑے پہلو نکلیں گے. حضرات، رشتہ زوجیت، میاں بیوی کا رشتہ، یہ ایسا رشتہ ہے گھروں اور خاندانوں کی اصلاح اور کامیابی کا دار و مدار اسی رشتے پر. یہ رشتہ اگر کامیاب ہوا، یہ رشتہ اگر مضبوط ہوا، یہ رشتہ اگر مستحکم ہوا، گھر کامیاب، خاندان کامیاب، نسلیں کامیاب. اور اگر میاں بیوی کا یہ رشتہ اگر مضبوط نہ ہوا، مستحکم نہ ہوا، گھر منہدم ہو جاتے ہیں، خاندان برباد ہو جاتے ہیں، نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. اسی لیے کتاب و سنت میں، قرآن اور حدیث میں اس رشتے کے حوالے سے بڑی تاکید کی گئی ہے، اس رشتے کی عظمت کو کئی طرح سے بیان کیا گیا ہے، اور میں اسی موضوع کو لے کر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. میاں بیوی کا یہ جو رشتہ ہے، چونکہ آپ دیکھتے ہیں آج ماحول کیا ہے، معاشرہ کیا، خاندان معاشرے کے حالات کیا ہیں، طلاق کے واقعات گلی گلی، خلا کے واقعات گھر گھر، خاندانی جھگڑے، میاں بیوی کے اختلافات، نتیجے میں بچوں کی تربیت برباد، یہ گھر گھر کا قصہ ہو گیا ہے.
ضروری ہے کہ کچھ ایسی باتیں جو ہر شوہر کو سمجھائی گئی ہیں اور ہر بیوی کو سمجھائی گئی ہیں اور جس کا اگر لحاظ کر کے زندگی گزاری جائے تو ہمارے گھر جنت نظیر ہو سکتے ہیں۔ پہلی بات، قرآن یہ سمجھاتا ہے اس رشتہ زوجیت کی عظمت کے حوالے سے، یہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے، قرآن کہتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ یہ اس روئے زمین کا پہلا رشتہ ہے۔ اس زمین پر سب سے پہلا رشتہ جو وجود میں آیا وہ میاں بیوی کا رشتہ، اور ساری رشتہ داریاں بعد میں، دادا اور پوتے کا رشتہ بعد میں، نانا اور نواسے کا رشتہ بعد میں، اولاد اور والدین کا رشتہ بعد میں، چچا بھتیجے کا رشتہ بعد میں، خالہ بہنجے کا رشتہ بعد میں، سارے رشتے بعد میں۔ پہلا رشتہ جو اس زمین پر وجود میں آیا وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے۔ زمین کے پہلے انسان آدم، زمین کی دوسری انسان حوا، اور ان دونوں کے درمیان جو رشتہ تھا وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے، اور انہی سے اور ساری رشتہ داریاں وجود میں آئیں۔ مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا میاں بیوی کے رشتے کی مثال جڑ جیسی ہے، اسی جڑ سے خاندان کا درخت نکلتا ہے۔ یہ جڑ جتنی مضبوط ہوگی، جتنی گہرائی میں گئی ہوئی ہوگی، خاندان کا نکلنے والا درخت اسی قدر ثمردار ہوگا، سایہ دار ہوگا، پھلدار ہوگا۔ اور یہ جڑ جتنی کمزور ہوگی، اس سے نکلنے والا خاندان کا درخت بھی اسی قدر کمزور ہوگا، عیب دار ہوگا، سایوں سے محروم ہوگا، موسم کے پھلوں سے محروم ہوگا۔ اور دوسری بات جو اللہ نے سورۃ الروم کی اس آیت میں کہ اس رشتے کے حوالے سے، کہ زندگی کا سکون اس رشتے میں، زندگی کا چین اس رشتے میں، بیوی کا سکون اللہ نے شوہر میں رکھا، شوہر کا سکون اللہ نے بیوی میں رکھا۔ سکون کے آپ ہزار اسباب تلاش کر لو، لیکن اگر یہاں سے آپ کو سکون نہ ملے تو زندگی میں کبھی آپ سکون نہیں پائیں گے۔ گھر سے باہر کی دنیا میں آپ سکون سے محروم ہو کوئی بات نہیں، گھر میں اگر بیوی بچوں سے سکون مل رہا ہے، آپ گھر سے باہر کی زندگی کے ہزار چیلنجز کا مقابلہ کر لیں گے اگر گھر سے آپ کو سکون ملنا۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے سکون کا، یہ تو زمین کی بات ہم کر رہے ہیں، تاریخی روایتیں کہتی ہیں آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے اللہ نے جنت میں اکیلا چھوڑا، تنہائی کی وحشت آدم علیہ السلام کو جنت میں بھی ستائی جا رہی تھی، تنہائی ستائی جا رہی تھی، تو آدم علیہ السلام کے انس کے لیے، انہیں مانوس کرنے کے لیے اللہ نے حوا کو پیدا کیا۔ تو گویا جنت الفردوس میں بھی حوا علیہ السلام آدم علیہ السلام کے سکون کا ذریعہ بنی، جنت الفردوس میں بھی حوا علیہ السلام آدم علیہ السلام کی تسکین کا ذریعہ بنی، جنت الفردوس میں بھی حوا علیہ السلام آدم علیہ السلام کی راحت قلب کا ذریعہ بنی۔ تو زمین میں اللہ نے یہ قانون نافذ کر دیا کہ زندگی کا سکون اس رشتے میں ہے، اور میاں بیوی ایک دوسرے کا سکون ایک دوسرے کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دیا۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورۃ البقرہ کی، بڑی خوبصورت آیت ہے، اللہ اکبر، جو میاں بیوی کے اس رشتے کو لے کر بڑا معنی رکھتی ہے۔ یہ آیت سورۃ البقرہ سیقول، دوسرے پارے میں اللہ نے اس رشتے کے حوالے سے کہا، میاں بیوی کے رشتے کے حوالے سے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہم۔ اللہ اللہ، کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ تمہاری بیویاں تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس۔ اللہ رب العزت نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس قرار دیا، اور یہ جو تشبیہ ہے میاں بیوی کے رشتے کو جو لباس سے تشبیہ دی گئی ہے، بڑا معنی رکھتی ہے تشبیہ۔ اس کے اندر کیا کیا معنی مضمر ہیں؟ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس، آپ لباس جب پہنتے ہیں نا، کہ آپ کوئی بھی لباس اٹھا کے پہن لیتے ہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ کوئی بھی شخص کوئی بھی لباس گیا خریدا اور پہن لیا، ایسے نہیں، نہیں، چوائس کرتا ہے اپنے سائز کے اعتبار سے، میرا سائز کیا ہے۔ ہر لباس آپ کو سیٹ نہیں ہوگا، وہی لباس آپ کو سیٹ ہوگا، وہی لباس آپ پہنتے ہیں جو آپ کے سائز کے اعتبار سے آپ پہ فٹ ہوگا۔ میاں بیوی کو جب لباس قرار دیا گیا ہے، اس میں اشارہ ہے
کہ رشتوں کو سلیکٹ کیا کرو، رشتوں کو چنا کرو، رشتوں کو اختیار کیا کرو۔ ہر لڑکا ہر لڑکی کے لائق نہیں ہوتا، ہر لڑکی ہر لڑکے کے لائق نہیں ہوتا۔ تمہاری طبیعت کے اعتبار سے، مزاج کے اعتبار سے، گھر کے ماحول کے اعتبار سے، تمہارے علاقے کے کلچر کے اعتبار سے، تمہاری سوچ کے اعتبار سے مناسب رشتے کا انتخاب کرو۔ جیسے مارکیٹ میں جا کے اپنی سائز کا لباس چوائس کرتے ہو اور تبھی وہ لباس تمہیں فٹ ہوتا ہے۔ پیارے نبی نے کہا انتخاب لوگ کبھی مال دیکھ کر کرتے ہیں، کبھی خاندان دیکھ کر کرتے ہیں، کبھی حسن و جمال دیکھ کے کرتے ہیں، کبھی دین اور عقیدہ دیکھ کے کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو دیکھنا ہے تمہیں دیکھ لو، لیکن دین اور اخلاق کو فراموش نہ کرو۔ فظفر بدایت دین چری بچی ادار، دیندار عورت کا انتخاب کر لو، دیندار لڑکے کا انتخاب کر لو، زندگی خوب گزرے گی۔ تم بھی یہاں بیوی کو جو لباس قرار دیا گیا ہے نا، اس میں ایک تو اشارہ ہے کہ اچھے سے اچھا چوائس کرو، اچھے سے اچھا انتخاب کرو۔ یہ نہیں کہ جس پہ دل آ گیا اس سے کرنا ہے، بہت پچھتاؤ گے، بہت پچھتاؤ گے۔ اگر تمہاری شادی اور تمہارے نکاح کا معیار یہ قرار پاتا ہے کہ سیرتیں نظر انداز کر کے صرف صورتیں دیکھ کر اور جس پہ دل آ گیا اس سے کرنا ہے، یہ وقتی لذتیں ختم ہو جائیں گی، آگے چل کے بہت پچھتانا پڑے گا۔ یہ پہلی بات ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن سے جو معلوم ہوتی۔ دوسری بات، لباس سے جو تشبیہ دی گئی، لباس کیا کرتا ہے؟ لباس انسان کو ڈھانپ لیتا ہے، لباس انسان کو ڈھانپے رہتا ہے۔ اس میں میاں بیوی کے ازدواجی تعلقات کی طرف بھی اشارہ ہے۔ لباس جیسے ایک دوسرے کو ڈھانپتا ہے، میاں بیوی بھی ایک دوسرے کو ڈھانپتے ہیں۔ تیسری بات، اس میں میاں بیوی کی ایک دوسرے سے قربت کی طرف بھی اشارہ ہے۔ آپ جو چیز اس دنیا کی آپ کے بدن سے سب سے زیادہ قریب ہوتی، وہ آپ کا لباس ہے۔ لباس سب سے زیادہ قریب، سمجھ رہے؟ ویسے ہی شوہر کے دل سے سب سے زیادہ قریب اس کی بیوی، بیوی کے دل سے سب سے زیادہ قریب اس کا شوہر۔ میاں بیوی کے درمیان جو قربتیں ہیں وہ بھی معنی یہ آیت رکھتی ہے کہ میاں تمہارا شوہر بیوی کا لباس ہے، بیوی شوہر کا لباس۔ اچھا، اسی طرح سے لباس کا ایک کام کیا ہے؟ لباس رونق ہے، لباس زینت ہے۔ انسان لباس پہنتا ہے رونق کے لیے، زینت کے لیے۔ ویسے ہی میاں بیوی کی زندگی کی خوشیاں ایک دوسرے سے ہیں۔ شوہر کی زندگی میں تب زندگی آتی ہے جب اس کے پاس ایک فرما بردار بیوی ہو۔ بیوی کی زندگی میں تب زندگی آتی ہے جب اس کے پاس ایک ہمدرد شوہر ہو۔ ایک شوہر کے لیے بیوی کے بغیر زندگی زندگی نہیں، ایک بیوی کے لیے شوہر کے بغیر زندگی زندگی نہیں۔ تو لباس، یہ تمہارا لباس ہے، تم ایک دوسرے کا لباس ہو۔ لباس جیسے رونق بنتا ہے، زینت بنتا ہے، تم دونوں ایک دوسرے کی زندگی کی رونق ہو، تم دونوں ایک دوسرے کی زندگی کی زینت ہو، تم دونوں ایک دوسرے کی زندگی کی چمک ہو، تم دونوں ایک دوسرے کی زندگی کی روشنی ہو۔ ایک اور بات جو میاں بیوی کے رشتے کو لباس سے تشبیہ دی گئی ہے، اس سے اس رشتے کی عظمت کے حوالے سے جو معلوم ہوتی ہے، لباس کیا کرتا ہے بھائیو؟ لباس انسان جب پہن لیتا ہے نا، لباس پہننے کے بعد انسان کے بدن کے سارے عیب چھپ جاتے ہیں۔ کہاں کوئی زخم ہے، کہاں کوئی دھبا ہے، لباس پہن لینے کے بعد لباس بدن کے سارے عیبوں کو چھپا لیتا ہے۔ جب قرآن یہ کہتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں، تو وہاں یہ بتایا جا رہا ہے ذمہ دار میاں بیوی وہ ہیں جو ایک دوسرے کی کمزوریوں پہ پردہ ڈال کے چلے۔ اچھی بیوی وہ ہے جو شوہر کی کمزوریوں پہ پردہ ڈال کے چلے، اچھا شوہر وہ ہے جو بیوی کی کمزوریوں پہ پردہ ڈال کے چلے۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کا رازدار ہونا چاہیے۔ اچھی بیوی وہ ہے جو شوہر کی رازدار ہو، اچھا شوہر وہ ہے جو بیوی کا رازدار ہو۔ غلط ہے یہ رویہ کہ میں اپنی بیوی کی ہر بات جا کے اپنے ماں باپ کو بتاؤں، اپنی بہنوں کو بتاؤں، ہر بات جا کے شیئر کروں اپنی بہنوں سے۔ غلط ہے یہ رویہ کہ کوئی بیوی اپنے شوہر کا ہر معاملہ، اس کا ہر میٹر، اس کی ہر بات، اس کی ہر کمزوری کا تذکرہ اپنے ماں باپ کے سامنے کرے۔
مثالی جوڑا وہ ہے، مثالی رشتہ وہ ہے جہاں دونوں ایک دوسرے کے رازدار ہوں، آپ دونوں کے علاوہ کسی تھرڈ پرسن کو آپ کی زندگی کے بعض معاملات کی خبر نہیں ہونے چاہیے، آپ کے سینوں میں ایک دوسرے کے راز مدفون ہونے چاہیے۔ اور جانتے ہو یہ کتنی بڑی صفت ہے، یہ کتنی بڑی صفت ہے رازداری۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ کو طلاق دے دی تھی، ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہ جو حضرت عمر کی بیٹی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ کو طلاق دے دی تھی۔ کیوں دی طلاق؟ حضرت حفصہ سے بھول ہو گئی کہ پیارے نبی کی ایک بات جسے آپ نے کہا تھا راز میں رکھو، حضرت حفصہ سے بھول ہو گئی کہ اس راز کو اگل دیا تھا، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے بیان کر دیا تھا، اس راز کو اگل دیا تھا۔ تب پیارے نبی کو اتنا غصہ آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنیاد پر حضرت حفصہ کو طلاق کہہ دی۔ وہ تو خیر ہوا، وہ تو خیر ہوا کہ آسمان سے جبریل امین فوراً تشریف لائے، حضرت حفصہ کی اور ساری خوبیوں کا حوالہ دے کر جبریل امین نے کہا راج حفصہ فانہا صوامۃ قوامہ وانہا زوجتک فی الجنہ، کہا کہ اللہ کے نبی اللہ کا حکم ہے کہ آپ ابھی رجوع کریں، رجوع کریں اور حفصہ کو پھر سے اپنی زوجیت میں لیں۔ کیوں؟ فانہا صوامۃ قوامہ، غلطی ہو گئی ہے، انسان ہے لیکن وہ بڑی نمازی ہیں، بڑی روزے دار خاتون ہیں، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ وانہا زوجتک فی الجنہ، کل جنت الفردوس میں بھی آپ کی بیوی رہیں گی، زوجہ رہیں گی۔ تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں رازداری ایک میاں بیوی کے لیے کتنی ضروری ہے۔ تو یہ بڑی خوبصورت آیت ہے سورۃ البقرہ کی، جہاں اللہ نے میاں بیوی کو لباس قرار دے کر ایک دوسرے کا زندگی کے بہت سارے حقائق اور زندگی کے بہت سارے گہرے معنی کی طرف اشارہ کیا ہے۔ حضرات، ازدواجی زندگی اور میاں بیوی کا رشتہ یہ کچھ اصولوں پر استوار ہوتا ہے۔ قرآن اور حدیث میں کچھ اصول بتائے گئے ہیں، انہی اصولوں پر میاں بیوی کا رشتہ استوار ہوتا ہے اور انہی اصولوں پر رشتہ چلتا ہے، نپتا ہے۔ اور رشتے میں دراڑیں اس وقت پڑتی ہیں، خرابی اس وقت آتی ہے، کمزوری اس وقت آتی ہے جب ان اصولوں کی پاسداری میں طرفین سے یا دونوں میں سے کسی ایک سے کوتاہی ہوتی ہے۔ سب سے پہلا اصول کیا ہے؟ بہت سارے اصول ہیں ازدواجی زندگی میں، بہت سارے اصول ہیں جن پر ازدواجی رشتہ قائم ہوتا ہے۔ سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ اللہ نے مرد کو قوام بنایا، حاکم بنایا عورت پر۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم۔ مرد عورتوں پر نگہبان ہے، حاکم ہے، قوام۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ فضیلت عطا کی ہے، اور اس لیے بھی کہ مرد کماتا ہے، کما کے اپنی بیوی پہ خرچ کرتا ہے۔ بما انفقوا من اموالهم، یہ قوامیت ازدواجی زندگی کا ایک لازمی اصول اور قانون ہے۔ لہذا جب مرد قوام ہے، حاکم ہے، نگہبان ہے، ہر بیوی کے لیے ضروری ہے وہ مان کر چلے کہ مجھے اپنے شوہر کے ماتحت رہنا، اپنے شوہر کو اپنے اشاروں پہ چلانے کی کوشش نہ کرے، اپنے شوہر پر حکومت کرنے کی کوشش نہ کرے۔ الا کہ شوہر نہ سمجھ ہو تو الگ بات ہے، ورنہ عورت کو مان کے چلنا چاہیے، میں بیوی ہونے کی حیثیت سے مجھے میرے شوہر کے ماتحت رہنا ہے، اور اس ماتحتی کو ذہنی طور پہ عورت کو قبول کرنا پڑے گا۔ اچھا، قوامیت کے معنی کیا ہے؟ مرد کو حاکم، قوام، نگہبان بنانے کا مطلب کیا؟ کیا اس لیے کہ عورت کو رگڑے، مسلے، کچلے، اس کے جذبات کا خون کرے، اس پہ ظلم کرے؟ نہیں نہیں، قوامیت کا یہ مطلب ہرگز نہیں۔ ظالم ہے وہ شوہر جو حاکم ہونے اور قوام ہونے کا مطلب یہ سمجھے کہ میری بیوی کے جذبات کا میں خون کروں، اس پہ ظلم کروں، اس کو رگڑوں، اس کو کچلوں، اس کو مسلوں، اس کے جذبات کا لحاظ نہ کروں، ظالم ہے وہ شوہر۔ قوامیت کا مطلب یہ ہے تمہاری جو زوجہ ہے عورت ہونے کی حیثیت سے اس کے اندر کمزوریاں ہوں گی، اللہ نے تمہیں ایک درجہ فضیلت عطا کی ہے، تمہاری ذمہ دار ہے اس کی کمزوریوں کو سنبھال کے چلنا زندگی میں۔
ایک بڑا جیسے چھوٹوں کی کمزوریوں کو سنبھال کے چلتا ہے. تم قوام ہو تو حاکم ہونے کا مطلب یہ ہے تمہارا فرض ہے کہ اس کی کمزوری کو مسئلہ بنائے بغیر زندگی کی گاڑی کو سنبھال کے آگے لے جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا يفرق مؤمن مؤمنا ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر. آپ نے کہا کوئی مومن شوہر مومن بیوی کی کسی ایک کوئی مومن شوہر مومن بیوی سے نفرت نہ کرے کسی ایک عادت کی وجہ سے جو اسے پسند نہ آئی. کہا صبر کرو, آج تمہاری بیوی کی ایک عادت تمہیں پسند نہیں آ رہی, اللہ نے اسی بیوی کے اندر کوئی اور عادت رکھی ہوگی جو کل تمہیں بہت پسند آئے گی. ایک دو عادتوں کی وجہ سے مسئلہ نہ بناؤ اور رشتے کو انجام تک پہنچانے کی کوشش نہ کرو. یہ پہلی چیز ہے کہ اللہ نے مرد کو قوام بنایا ہے, حاکم بنایا ہے, اور عورت کو اس ماتحتی کو قبول کر کے چلنا. دوسری بات, فرما برداری یہ عورت کی ذمہ داری ہے. شوہر کی اطاعت کرنا, شوہر کی فرما برداری کرنا, شوہر کو خوش رکھنا, یہ اس کے لیے جنت الفردوس کا بہت ہی شارٹ کٹ راستہ ہے. آپ نے فرمایا المرأة اذا صلت خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها واطاعت زوجها. پانچ وقت کی نماز پڑھ لے عورت, رمضان کے روزے رکھ لے عورت, اپنی آبرو کی حفاظت کر لے عورت, اور اپنے شوہر کی فرما برداری کر لے. ایسی عورت سے کہا جائے گا ادخلی من ای ابواب الجنة شئت, کہ جنت الفردوس کے یہ آٹھ دروازے ہیں, جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جاؤ. ایک تو جنت کا راستہ کتنا اس کے لیے شارٹ ہو رہا ہے, اور پھر جنت پہنچنے کے بعد کتنا بڑا اعزاز دیا جا رہا ہے, جو اعزاز کے صدیق کو دیا گیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو. یہ آٹھوں دروازے, ان میں سے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جاؤ. تو اپنی فرما برداری سے, اپنی اطاعت سے شوہر کو خوش رکھنا یہ عورت کی ذمہ داری ہے. نافرمان عورت جو اپنی ازدواجی زندگی میں اپنی اطاعت و فرما برداری سے شوہر کو خوش نہ رکھے, وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت و اللہ رب العالمین کی رضامندی کی منزل کو کبھی پا نہیں سکتی. اسی طرح سے حضرات, انہی اصولوں میں سے ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنا. اب حقوق کی فہرست ہے, ایک شوہر پر بیوی کے کیا حقوق ہیں, ایک بیوی پر شوہر کے کیا حقوق ہیں, دونوں کے حقوق کی طویل فہرست ہے, اور زیادہ لمبی فہرست ان حقوق کی ہے جو ایک شوہر پر بیوی کے تعلق سے واجب ہوتے ہیں. ایک صحابی نے کہا اللہ کے نبی, میری بیوی کا مجھ پر کیا حق بنتا ہے؟ آپ نے کہا تطعمها اذا طعمت وتكسوها اذا اكتسيت, کہا کہ جب تم کھاؤ اپنی بیوی کو بھی کھلاؤ. یہ غلط ہے کہ میں تو اپنے دوست و احباب کے ساتھ ہر دن کسی نئی نئی ہوٹل کی زیارت کر رہا ہوں اور گھر میں بیچارے بیوی بچے روکھا سوکھا کھاتے مر رہے. نہیں نہیں, اور اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہم نے معاشرے میں دیکھے ہیں کہ جب بھی ہوٹل جاتے ہیں دوستوں کے ساتھ کھاتے ہیں, جو کھایا بیوی بچوں کے لیے وہ لے جاتے ہیں, گھر میں کھلاتی وہ لے جاتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. تو تیمو آئدہ تائم, جب تم کھاؤ بیوی بچوں کو بھی وہ کھلاؤ. تکسوہ وقت سعید, جب اپنے لیے کپڑا خریدو صرف اپنے لیے مت خریدو, اپنے ساتھ اپنی بیوی کے لیے بھی خریدو. ایک غلط رویہ ہوگا کہ تمہیں عید وغیرہ میں, عید میں خوشیوں میں اپنے لباس کی فکر ہے اور بیوی کو نیا پہنانے کی فکر نہیں, اچھے شوہر نہیں. تو دو ایک دوسرے کے حقوق, ایک طویل فہرست ان حقوق کی, دونوں اگر ان حقوق کو نبھا کے چلے تو زندگی جنت نظیر ہو جاتی ہے. افو درگزر, زندگی کے انہی اصولوں میں سے افو درگزر, معاف کر کے آگے بڑھنا. اچھا, معاف کرنے سے بھی پہلے, زندگی میں بہت سارے موقف ایسے ہوتے ہیں, بہت ساری غلطیاں ایسی ہوتی ہیں اللہ کے بندو, دیکھ کر بھی ایسے گزر جانا ہے کہ جیسے ہم نے دیکھا نہیں, جسے عربی زبان میں تغافل کہتے ہیں. تغافل, ہم نے دیکھا ہے, ہم نے ہماری بیوی نے وہ غلطی کی ہے, مگر ایسے گزر جاؤ کہ جیسے تم نے دیکھا ہی نہیں. کسی عورت نے دیکھا ہے کہ شوہر نے کچھ غلطی کی ہے تو اس کے حق میں خاموش رہ جاؤ, مسئلہ نہ بناؤ. زندگی میں کامیاب زندگی تبھی ہوتی ہے جب بات بات پر گرفت کرنے کا مزاج نہ ہو. میاں اور بیوی دونوں میں سے اگر کسی کے اندر یہ مزاج ہونا, ہر چھوٹی بات پہ پکڑنا,
ہر چھوٹی بات پہ گرفت کرنا، ہر بات پہ ٹوکنا، اس گھر میں زندگی کبھی چین کی نہیں ہو سکتی۔ یاد رکھو، انسان انسان ہے، بشر بشر ہے، غلطیاں ہوں گی، ہر دن ہوں گی۔ ان غلطیوں کے ایک بڑا حصہ ایسا ہے، دیکھ کر بھی ایسے گزر جاؤ جیسے تم نے دیکھا نہیں، سن کر بھی ایسے گزر جاؤ جیسے تم نے سنا نہیں۔ ہاں، کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں، واقعی غلطی ہیں، معاف کر کے گزرو، معاف کرو جب مسئلہ پیدا ہو۔ معاف کرنا ہمیں آتا ہی نہیں، ہم غلطی پہ صرف پکڑنا جانتے ہیں، ہم غلطی پہ صرف سزا دینا جانتے ہیں۔ ارے معاف کرو، اور جب معاف کرنے کی بات آتی ہے، کتنی بار معاف کرنا؟ ترمذی کی حدیث ہے، ایک صحابی نے اپنے نوکر کے بارے میں پوچھا پیارے نبی سے، اللہ کے نبی، میرا غلام ہے، میرا نوکر ہے، غلطیاں کرتا ہے، کتنے بار معاف کروں اللہ کے نبی؟ میں پیارے نبی نے کہا، دیکھو تمہارا غلام، تمہارا خادم، تمہارا نوکر، اگر وہ غلطیاں کرتا ہے، دن میں کم سے کم 70 مرتبے معاف کرو۔ ہائے ہائے، اپنے ضمیر سے پوچھو، زندگی میں بیوی کو 70 مرتبے معاف کرنے کی توفیق ہوئی؟ زندگی میں شوہر کو 70 مرتبے معاف کرنے کی توفیق ہوئی آج ہوتی ہے آج بیوی کو؟ یہ تو غلام ہے، خادم ہے، نوکر ہے، حدیث کی تعلیم دے رہی کہ 70 مرتبے ہر دن معاف کرو اس کو۔ عفو و درگزر بڑے لوگوں کی صفت ہے، بڑا جگر چاہیے اس کے لیے، بڑا ظرف چاہیے اس کے لیے، بہت اونچے لوگوں کی صفت ہے معاف کرنا، درگزر کرنا، اور بات بات پہ گرفت کرنا چھوٹے لوگوں کی صفت ہے، چھوٹے لوگوں کی عادت ہے۔ تو کامیاب زندگی چاہتے ہو گھر کی، خود اپنے اندر یہ صفت پیدا کرو، ہماری مائیں بہنیں اپنے اندر یہ صفت پیدا کریں۔ زندگی کی جائز ارمانوں کا لحاظ رکھو، زندگی اللہ نے صرف ارمانوں کو مارنے کے لیے نہیں، اللہ نے بہت ساری ارمانوں، بہت ساری خواہشات کو پورا کرنے کی ترغیب بھی دلائی ہے۔ تو لہٰذا ایک شوہر کی ذمہ داری بنتی ہے بیوی کی جو جائز ارمانے ہوتی ہیں ان کو پورا کر۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو ہے نا، وہ مشہور حدیث سنا کر اپنے زمانے کے شوہروں سے کہتی تھی، وہ جو عید کے روز حبشی لوگ مسجد نبوی میں بہادری کے کرتب دکھایا کرتے تھے، ام المومنین کو یہ کھیل دیکھنے کی خواہش ہوتی، پیارے نبی ام المومنین کو لے جاتے اور یہ کھیل دکھاتے۔ ام المومنین فرماتی ہیں، اتنا میرا لحاظ میرے جذبات کا، میں آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ کے کندھے کی اوٹ سے وہ کھیل دیکھا کرتی، اور جب تک میں خود تھک نہ جاتی اور میں خود چلنے کی بات نہ کرتی، پیارے نبی وہاں سے ہٹتے نہ تھے۔ یہ حدیث سنا کر حضرت عائشہ اپنے زمانے کے شوہروں سے کہتی تھی، فقدروا قدر الجاریت الحدیثۃ السن الحریصۃ علی اللہ، اے شوہرو، یہ اللہ کے نبی ہیں جنہوں نے میری جائز ارمانوں کا اتنا لحاظ رکھا، لہذا تم بھی، تمہاری وہ بیویاں جن کی کچھ جائز خواہشات ہوتی ہیں، ان کی جائز ارمانوں کا لحاظ کیا کرو۔ میاں بیوی کے درمیان ہنسی مذاق کا ماحول، دل جوئی کا ماحول، یہ مطلوب ہے، یہ ہونا چاہیے۔ کیا آپ نے سنا نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، رسول ہیں، نبی ہوتے ہوئے اپنی زوجات کے ساتھ رننگ ریس کا مقابلہ کرتے ہیں، اللہ اللہ، کمپٹیشن کرتے ہیں۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ازدواجی زندگی کے آغاز میں، مدنی زندگی کے آغاز میں جب میرا نکاح ہوا تھا، پیارے نبی نے میرے ساتھ دوڑنے کا مقابلہ کیا، تو میں ہلکی پھلکی تھی، میں فرسٹ آ گئی، پیارے نبی سیکنڈ ہو گئے۔ فرماتی ہیں، کئی سال بعد زندگی کے آخری ایام میں پھر ایک اور مرتبہ پیارے نبی نے یہی دوڑنے کا مسابقہ کیا، کمپٹیشن کیا، اب میں موٹی ہو گئی تھی، اب کی بار پیارے نبی فرسٹ آ گئے۔ تو پیارے نبی نے اب فرسٹ آنے کے بعد کہا، اے عائشہ، تلکا بتلکا، یہ میری سبقت تمہاری اس سبقت کے بدلے میں ہے، اور جو تم فرسٹ آئی تھی نا، آج میں نے اس کا بدلہ لے لیا ہے۔ قربان جائیے ان اخلاق پر، قربان جائیے اس ماحول پر۔ میاں بیوی کے درمیان ماحول کتنا پاکیزہ ہونا چاہیے، دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، زندگی میں طبیعتوں کا اختلاف، مزاجوں کا اختلاف تو ہوتا ہی ہے، اور اس کی وجہ سے کبھی نہ کبھی ناگواری، ناراضی ہو جاتی ہے، وہ پارٹ آف لائف ہے، وہ کوئی میاں بیوی اس سے بچے نہیں ہیں۔
کوئی میاں بیوی اس سے بچے نہیں ہیں. سمجھ رہے؟ خود پیارے نبی نے حضرت عائشہ سے کیا کہا؟ حضرت عائشہ سے کہا، عائشہ میں خوب جانتا ہوں کب تم مجھ سے خوش رہتی ہو اور کب ناراض رہتی ہو. حضرت عائشہ نے کہا، کیسے جانتے ہیں اللہ کے نبی آپ؟ کہا، عائشہ جب تم مجھ سے خوش رہتی ہو اور اس وقت کسی بھی معاملے میں قسم کھانا ہوتا ہے تو تمہارے الفاظ یہ ہوتے ہیں، وربی محمد، محمد کے رب کی قسم. جب تم یوں قسم کھاتی ہو تو سمجھ جاتا ہوں کہ بہت خوش ہو. اور عائشہ جب تم مجھ سے ناراض رہتی ہو اور اس وقت تم قسم کھاتی ہو تو اس وقت تمہارے الفاظ یہ ہوتے ہیں، وربی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم. جب تم وربی ابراہیم کہتی ہو سمجھ جاتا ہوں کہ کچھ ناراض چل رہی ہو. قربان جائیے ان اخلاق پر. جب بیوی کی غلطی پہ ہم ناراض ہوتے ہیں، ہماری غلطی پہ اسے بھی تو ناراض ہونے کا حق ہے، اور یہ حق دیا جانا چاہیے. یہ بڑا عظیم رشتہ ہے، اسے نبھا کے چلنا چاہیے، نبھانے کی کوشش ہونی چاہیے. اور دیکھو اس رشتے کی عظمت کی خاطر اس کو نبھانے کے لیے شریعت نے کہاں تک گنجائش رکھی؟ جھوٹ، جس کے بارے میں کہا گیا لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو. لیکن جب میاں بیوی کے درمیان کچھ مسئلہ آ جائے تو تھوڑا بہت ایک دوسرے سے جھوٹ کہنے کی بھی گنجائش رکھی ہے. امام بخاری نے التاریخ الکبیر، ان کی کتاب ہے امام بخاری کی، یہ صحیح بخاری کی روایت نہیں سنا رہا ہوں میں، ان کی تاریخ پر ایک کتاب التاریخ الکبیر، اس میں ایک روایت ذکر کی ہے. حضرت عمر کے زمانے میں ایک شوہر نے اپنی بیوی سے پوچھا، ناشدتک باللہ اتحبیننی؟ شوہر نے بیوی سے پوچھا، اللہ کا واسطہ دے کے پوچھتا ہوں، بتاؤ کیا واقعی تمہیں مجھ سے محبت ہے؟ اب بیوی پریشان کہ شوہر نے اللہ کا واسطہ دیا، اب سچ بولنا. اس نے کہا، نہیں، لا احبک، نہیں تم سے مجھے ذری بھی محبت نہیں ہے. شوہر حضرت عمر کے پاس پہنچا شکایت لے کر کہ میری بیوی مجھ سے کہہ رہی کہ مجھ سے اسے ذری بھی محبت نہیں. حضرت عمر نے بلایا، بلا کے کہا، ایسا کیوں کہا تم نے؟ بیوی نے کہا، امیر المومنین کیا کروں میں، جھوٹ کہنے کا راستہ چھوڑا ہی نہیں، انہوں نے اللہ کا واسطہ دے کے سوال کیا کہ اللہ کا واسطہ دے کے پوچھتا ہوں کہ بتاؤ محبت ہے کیا. اب اللہ کا واسطہ دینے کے بعد میں کیسے جھوٹ بول سکتی ہوں؟ اس لیے جو حقیقت تھی وہ میں نے بتا دی کہ محبت نہیں ہے. حضرت عمر نے کہا، نہیں نہیں، اللہ کا واسطہ دیا ہو تب بھی یہاں تم جھوٹ کا سہارا لے سکتی تھی، رشتے کو نبھانے کی بات ہے. پھر حضرت عمر نے کہا، دیکھو یاد رکھو، رشتے صرف محبت سے نپتے نہیں، گھر صرف محبت سے نپتے نہیں، گھر ایمان کی بنیاد پہ بھی نپتے ہیں، خاندانی خوبیوں کی بنیاد پہ بھی نپتے ہیں، جیسے محبت کی بنیاد پہ نپتے ہیں. تو رشتے اور گھروں کو نبھانے کی بنیاد صرف ایک محبت نہیں، اور ساری بنیادیں ہیں. اگر محبت نہیں ہے تو دوسری بنیادوں پر صحیح رشتے کو نبھا کر چلنے کی کوشش کرو. تو یہ میاں بیوی کی ذمہ داری بنتی ہے، رشتے کو نبھا کے چلنا. اور حضرات، خطبے کے اختتام پر اس موضوع کے تعلق سے ایک اور بات بتانا بہت ضروری سمجھتا ہوں میں، جو اس رشتے کی خصوصیت مذہب اسلام کی نظر میں. میاں بیوی کا رشتہ آپ جانتے ہیں، اس کی ایک بڑی خصوصیت ہے، اور وہ خصوصیت یہ ہے کہ جب زندگی میں دونوں میں سے کسی ایک کے سامنے دوسرے کا انتقال ہو جائے، دونوں میں سے کسی ایک کے سامنے دوسرے کا انتقال ہو جائے، شریعت اجازت دیتی ہے شوہر کو کہ وہ اپنی وفات شدہ بیوی کو غسل دے سکتا ہے. شریعت اجازت دیتی ہے بیوی کو وہ اپنے وفات شدہ شوہر کو غسل دے سکتی ہے. اللہ اللہ، یہ اتنی خوبصورتی ہے یہ اسلامی تعلیمات کی. یاد رکھو، ایک باپ اپنی بیوی، اپنی بیٹی کو غسل نہیں دے سکتا. اگر 7 سال سے بڑی عمر کی بیٹی ہے، انتقال کرتی ہے، باپ غسل نہیں دے سکتا، عورت ہی غسل دے گی. ایک ماں اپنے بیٹے کو غسل نہیں دے سکتی اگر وہ 7 سال سے بڑا ہے اور انتقال کیا. لیکن یہ میاں بیوی کا رشتہ ایسا عجیب رشتہ ہے، شریعت اجازت دیتی ہے کہ انتقال پر شوہر بیوی کو غسل دے سکتا ہے، بیوی شوہر کو غسل دے سکتی. ہمارا معاشرہ ظالم ہے، ظالم ہے، ظالم ہے، جو یہ کہتا ہے کہ بیوی کے انتقال پر شوہر کو دیکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. ہے نہیں معاشرے میں ہوتا، آپ دیکھتے ہوں بیوی کا انتقال ہو گیا، کہتے ہیں اب رشتہ ختم، تمہیں دیکھنے کی بھی اجازت نہیں، شوہر کو دیکھنے بھی نہیں دیا جاتا، ساری دنیا دیکھتی ہے. اور اسلام میں
کتاب و سنت کی تعلیمات میں کتنی وسعت ہے، ارے دیکھنا تو کھجا غسل دے سکتے ہو تم ایک دوسرے کو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، کس نے غسل دیا؟ ان کی زوجہ حضرت اسماء بنت امیس نے غسل دیا۔ حضرت فاطمہ کی وفات کا وقت آیا، حضرت فاطمہ نے وصیت کی کہ مجھے غسل میرے شوہر علی دیں گے، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضرت فاطمہ کو غسل دیا۔ اور پیارے نبی نے خود اپنی زندگی میں حضرت عائشہ سے ایک مرتبہ کہا تھا، عائشہ اگر میری زندگی میں تمہاری وفات ہو جائے گی نا، میں خود تمہیں غسل دوں گا، میں خود تمہیں کفن پہناؤں گا۔ اور پیارے نبی کی وفات جب ہو گئی تو بعد میں حضرت عائشہ کہا کرتی تھی تدفین کے بعد کہ کاش کہ ہم ازواج مطہرات مل کر نبی کو غسل دی ہوتی، اپنی ایک ارمان اور حسرت کا اظہار کرتی تھی کہ اس غم میں ہم اس وقت مشغول رہ گئیں، ورنہ تو آج من کرتا ہے کہ کاش پیارے نبی کو ہم آپ کی ساری ازواج مل کے غسل دی ہوتی۔ یہ کیوں جانتے ہو؟ یہ اس لیے کہ بھائیو یہ جنت الفردوس تک چلنے والا رشتہ ہے۔ میاں بیوی کو اللہ ایمان کی شرط پر جنت الفردوس میں بھی میاں بیوی بنا کے رکھے گا۔ اور حدیث کہتی ہے اگر کوئی عورت ایک سے زائد نکاح کرتی ہے، پہلے شوہر کا انتقال ہوا بعد میں کسی اور سے کی، اس کا بھی انتقال ہو کسی پر ہے، ایک سے زائد شوہر اگر کسی عورت کے رہے، حدیث کہتی ہے دنیا میں اس کا جو آخری شوہر رہے گا وہ اس کے ساتھ جنت الفردوس میں رہے گا۔ تو یہ جنت الفردوس تک چلنے والا رشتہ۔ ہاں دنیا میں موت کے بعد وہ احکام نافذ ہو جائیں گے، عدت کے، میراث کے، وہ سب، لیکن اخروی اعتبار سے وہ جنت الفردوس میں بھی یہ رشتہ باقی رہے گا۔ یہ بڑا مبارک رشتہ ہے، یہ بڑا مبارک رشتہ ہے۔ اس رشتے کی قدر کرو اور اس رشتے کی عظمت کو جانو، اس رشتے کی عظمت کو پہچانو، اور بچو ان اس اسباب سے جو اس رشتے کو مقدر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ کسی خطبے میں ان اسباب پہ روشنی ڈالی جائے گی جو اس رشتے کو عام طور پر آج ہمارے معاشرے میں مقدر کرتے نظر آتے ہیں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بحیثیت میاں بیوی ہم میں سے ہر شخص کی جو ذمہ داری، جو فرض بنتا ہے، اللہ ان فرائض کو کم حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے گھروں کو مضبوط کرے، ہمارے خاندانوں کو مضبوط کرے، ہماری آنے والی نسلوں کی تربیت اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی سے اچھی فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔